बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान ने अमेरिकी जंगबंदी की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। मशरक़ वस्ता में कशीदगी मज़ीद बढ़ने का खदशा। आलमी सूरत हाल तेजी से बदल रही है। ईरान ने अमेरिका के सीज फायर प्रपोजल को मुस्तरद कर दिया। एक्सियूज की रिपोर्ट के मुताबिक व्हाइट हाउस की कोशिशें नाकाम हो गईं क्योंकि ईरान मुज़ाकरात की बजाय मुकम्मल जंग के लिए तैयार है। अमेरिकी सदर ने वाज़ेह ऐलान किया है कि ईरान पर अब तक के सबसे बड़े हमले किए जाएंगे, जो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी से भी शदीद होंगे। इसराइल ने अपने एंटी मिसाइल शेल्टर्स खोल दिए हैं और मुकम्मल अलर्ट पर है। अमेरिकी कांग्रेस में भी मामला गर्म है। ऐवान नुमाइंदगान में जंग रोकने की करारदाद मंजूर हो गई थी मगर सेनेट में नाकाम रही। दूसरी जानिब बाबल मंदब की सूरत हाल इंतहाई संगीन हो गई है। हौसियों ने सऊदी अरब की बहरी नाकाबंदी कर दी है। ईरानी इजराइल ने रॉयटर्स को बताया कि IRGC ने हौसियों को मिसाइल और दीगर साजो सामान फराहम किया। तहम एक हैरान कुन पेशरफ्त ये हुई कि चीन के 2 सुपर टैंकर्स को हौसियों ने गुजरने की इजाज़त दे दी, जबकि सऊदी तेल ले जाने वाले इन जहाज़ों को ब्लॉक किया जा सकता था। चीन ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि तेल की आमदरफ्त में कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं करेगा। ये इकदाम ईरान और चीन के दरमियान हम आहंगी की निशानदेही करता है और अमेरिका के लिए बड़ा हैरान कुन है। दीरी इंसान सऊदी अरब के साथ न्यूक्लियर डील को डोनाल्ड ट्रंप ने इब्राहिमी मुआहदे से मशरूत कर दिया है, जिस पर सऊदी अरब तैयार नहीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत में तलबा का एहतजाज शिद्दत अख्तियार कर गया। जंतर मंतर से शुरू होने वाली तहरीक कई रियासतों तक फैल गई। भारत में तलबा और बेरोजगार नौजवानों का एहतजाज तेजी से मुल्क गिर तहरीक की शक्ल अख्तियार करता जा रहा है। नई दिल्ली के जंतर मंतर से शुरू होने वाला मुजाहरा अब बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र, मिजोरम और दीगर रियासतों तक फैल चुका है। मुख्तलिफ शहरों में हज़ारों तलबा सड़कों पर निकल आए हैं और हुकूमत से रोज़गार, भर्तियों और शफाफियत और तालीमी मसाइल के हल का मुतालबा कर रहे हैं। बिहार के मुजफ्फरपुर, दरभंगा और पटना समेत कई इलाकों से बड़ी तादाद में तलबा की दिल्ली रवाना होने की इतलात भी सामने आ रही हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक दरभंगा में एहतजाज के दौरान पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें हुई, जहां पथराव और लाठीचार्ज के वाकयात भी पेश आए। पुलिस का कहना है कि कई अहलकार जख्मी हुए हैं, जबकि सूरत हाल पर काबू पाने के लिए अजाफी नफरी तैनात कर दी गई है। दूसरी जानिब दिल्ली में एहतजाज के बायस कई मेट्रो स्टेशन आर्जी तौर पर बंद कर दिए गए हैं, जिससे रोजमर्रा सफर करने वाले शहरियों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अपोजिशन जमातें हुकूमत पर तलबा की आवाज दबाने का इल्जाम लगा रही हैं, जबकि हुकूमती मौकफ है कि अमन व अमान बरकरार रखना रियासती अदारों की जिम्मेदारी है। सियासी मुबसरीन के मुताबिक अगर ये एहतजाज इसी रफ्तार से जारी रहा तो ये आइंदा दिनों में भारतीय सियासत और हुकूमती पॉलिसियों पर नुमाया असर डाल सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान के खिलाफ मजीद बड़े फौजी हमलों का फैसला करने के करीब है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो ईरान के खिलाफ मजीद बड़े फौजी हमलों का फैसला करने के करीब हैं, ताहम हतमी फैसला अभी नहीं किया गया। अमेरिकी सदर ने कहा है कि अगर नया ऑपरेशन शुरू किया गया तो वो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के दौरान किए जाने वाले बड़े हमलों से भी ज्यादा ताकतवर होगा। इनके बकौल वो पहले ही एक बड़े हमले पर गौर कर रहे हैं और अमेरिका इस हवाले से मुकम्मल तौर पर तैयार है। उन्होंने कहा है कि वो इसराइल से कहें तो वो 2 मिनट में जंग में शामिल हो जाएगा, ताकि ईरान के खिलाफ नया ऑपरेशन शुरू करने के लिए अमेरिका को किसी दूसरे मुल्क की जरूरत नहीं। डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि ईरानी हुकाम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त किसी मुआहदे के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि ईरान को अब तक कोई बड़ा नुकसान नहीं पहुंचाया गया, जबकि इसराइल की ईरान के खिलाफ जंग में शमूलियत के नताज भी सामने आएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब से सिविल जोहरी मुआहदे को इब्राहिमी मुआहदों में शमूलियत से मशरूत कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के साथ तय पाने वाले सिविल जोहरी मुआहदे पर नई शराइत आयद करते हुए कहा है कि ये मुआहदा सऊदी अरब की इब्राहिमी मुआहदे में शमूलियत से मशरूत होगा। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयान में कहा कि अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान दस्तखत शुदा जोहरी मुआहदा मंजूर किया जाएगा, ताहम इसकी तकमील सऊदी अरब के इंतहाई काबिल एहतराम और कामयाब इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होने से वाबस्ता है। एक रोज़ कबल अमरीकी वज़ीर तवानाई और इनके सऊदी हम मनसब ने मुआहदे पर दस्तखत किए थे, जिसके तहत सऊदी अरब को पुरअमन मकासद के लिए सिविल जोहरी प्रोग्राम की तरक्की में
تعاون فراہم کیا جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اب اپنے بیان میں واضح کیا ہے کہ معاہدے میں جوہری مواد کی افزودگی شامل نہیں ہوگی۔ تاہم بعض رپورٹس کے مطابق معاہدے میں سعودی عرب کو اپنے سول ری ایکٹر کے لیے ایندھن تیار کرنے کی صلاحیت ملنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، جبکہ نگرانی کے طریقہ کار پر بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ اس نوعیت کے سول جوہری معاہدے ایران، متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کے پاس بھی پہلے سے موجود ہیں، جبکہ سعودی عرب کے ساتھ مجوزہ معاہدہ بھی اسی نوعیت کا ہوگا۔ امریکی حکام کے مطابق یہ معاہدہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ 2009 میں ہونے والے جوہری تعاون کے معاہدے سے مختلف ہے، کیونکہ سعودی عرب سے بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے اضافی پروٹوکول پر دستخط کی شرائط شامل نہیں کی گئی۔ معاہدے پر اسرائیلی حکام اور امریکی کانگریس کے بعض ارکان کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ ناقدین کا موقف ہے کہ سعودی عرب کو جوہری صلاحیت فراہم کرنے سے مشرق وسطیٰ میں جوہری دوڑ کا خدشہ بڑھ سکتا ہے۔ سعودی عرب ماضی میں ابراہیمی معاہدے میں شامل ہونے سے گریز کرتا رہا ہے اور اس کا موقف رہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ مکمل تعلقات فلسطینی ریاست کے قیام سے منسلک ہے۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ سعودی عرب سے جوہری معاہدے پر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک دن بعد نئی شرائط لگائی ہیں۔ گزشتہ روز دستخط کے وقت معاہدے میں ابراہیم اکارڈ کی شرائط موجود نہیں تھیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کے بحرین اور اردن میں امریکی فوجی تنصیبات پر ڈرون حملے طیارہ گرانے کا دعویٰ۔ ایرانی فوج نے کہا ہے کہ بحرین اور اردن میں واقع امریکی فوجی تنصیبات پر ڈرون حملے کیے گئے ہیں۔ بحرین کے شیخ عیسیٰ ایئر بیس پر ایندھن کے ذخائر، گوداموں اور فوجی رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران کی جانب سے اردن کے الزرق ایئر بیس پر طیاروں کے ہینگرز، مرمتی مراکز اور رہائشی تنصیبات پر بھی حملے کیے گئے۔ امریکی فوج نے کہا ہے کہ ایرانی مفادات کے خلاف کسی بھی اقدام سے خطے کی سلامتی اور معاشی استحکام مزید متاثر ہوگا۔ کیشم جزیرے پر پرواز کرنے والا طیارہ مار گرایا گیا۔ ملبہ جلتا ہوا گرنے کی ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی۔ اس کے علاوہ ایران نے صوبہ کرمان پر امریکہ کی جانب سے داغا گیا ٹوماہاک میزائل بھی فضا میں تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ دوسری جانب ایران نے کویت میں امریکی فوجی اڈے پر بھی میزائلوں اور ڈرون سے حملے کیے ہیں۔ کویت میں بھی اس سائرن کی آوازیں گونجتی رہیں۔ اس کے علاوہ کویت کی وزارت خارجہ نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ وہ ایران اور اس کے حمایت یافتہ عناصر کی جانب سے ملک کے خلاف جاری مجرمانہ جارحیت کی شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو بغیر سوچے سمجھے جارحیت کی قیمت چکانا پڑے گی۔ عباس اراغچی نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس اراغچی نے ایکس پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ امریکی حکومت کے بعض عہدیداران زمینی حقائق کو نظر انداز کر رہے ہیں اور ان کی توجہ صرف 2028 کے صدارتی انتخابات پر مرکوز ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی انتظامیہ میں موجود بعض گمراہ افراد نے حقیقت سے آنکھیں بند کر رکھی ہیں اور وہ زمینی حقائق کو نظر انداز کر رہے ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ ان کی ساری توجہ صرف 2028 کے صدارتی الیکشن پر ہے۔ عباس اراغچی نے مزید خبردار کرتے ہوئے کہا کہ وہ جس بے سوچے سمجھے جارحانہ رویے کی وکالت کر رہے ہیں، اس کا نتیجہ صرف یہ ہوگا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اس معاہدے کے لیے کہیں زیادہ بھاری قیمت چکانا پڑے گی جسے وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے نقصانات کے ازالے کے لیے ایرانی ضبط کردہ اثاثوں کو استعمال کرنے کے بیان پر عباس اراغچی نے کہا کہ کسی دوسرے ملک کے اثاثے ضبط کر کے انہیں غیر متعلقہ مستقبل کے دعووں کی ادائیگی کے لیے استعمال کرنا ایک انتہائی خطرناک روایت ہے۔ انہوں نے ایکس پر لکھا کہ وہ عناصر جو ایسے فنڈز کے حصول پر جشن منا رہے ہیں یا اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ ایک بار جب حکومتوں نے اثاثوں کی ضبطگی کو معمول بنا لیا تو پھر کسی کے بھی اثاثے محفوظ نہیں رہیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جرمنی کا بڑا فیصلہ، بحیرہ ایمر سے 2 جنگی بحری جہاز واپس بلانے کا اعلان۔ جرمن وزارت دفاع کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ سفارتی پیش رفت کے بعد اب نے ہرمز میں بارودی سرنگیں صاف کرنے کے ممکنہ مشن کی فوری ضرورت باقی نہیں رہی۔ خیال ہے کہ دونوں جہاز جون میں نہر سوئز کے راستے بحیرہ احمر پہنچے تھے اور اس وقت جبوتی میں تعینات تھے۔ ان جہازوں کے ساتھ تقریباً 140 اہلکار بھی موجود تھے، جن میں بارودی سرنگیں صاف کرنے والے، غوطہ خور، خودکار زیر آب نظام کے ماہرین اور سیکیورٹی ٹیمیں شامل تھیں۔ جرمن حکام کے مطابق ان بحری جہازوں کو
اس خدشے کے پیش نظر تیار رکھا گیا تھا کہ اگر ایران آبنہ ہرمز میں سمندری بارودی سرنگیں بچھاتا ہے تو انہیں فوری طور پر کارروائی کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ جرمن کے وزیر دفاع پہلے ہی واضح کر چکے تھے کہ آبنہ ہرمز میں کسی بھی فوجی مشن کا انحصار سیاسی اور سفارتی صورتحال کے ساتھ ساتھ ایران اور عمان سمیت علاقائی ممالک کی رضامندی پر ہوگا۔ وزارت دفاع نے کہا تھا کہ یہ بحری مشن کسی جنگی کارروائی کا حصہ نہیں تھا بلکہ یورپی ممالک کی جانب سے عالمی بحری راستوں پر آزادانہ جہاز رانی کے تحفظ کی کوشش کا حصہ تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔